सूरतुल क़ियामा के अंदर इरशाद फरमाया कि बलिल इंसान वला नफ्सिही बसीरा। फरमाया बल्कि आदमी ख़ुद अपने हाल पर पूरी नज़र रखता है। इंसान को अपने आप का ख़ुद पूरा पता है, वो जानता है कि वो क्या करता आया है और वो क्या कर रहा है, इसे पता है। वलौ अलका माज़ीरा, और अगर इसके पास जितने भी बहाने हों सारे भी ले आए तो फिर भी इसे पता है कि मैं क्या कर रहा हूँ, इसे खबर है, ये जानता है। इंसान अगर अपने ज़मीर की आवाज़ को सुन ले और जिस बात को उसका ज़मीर हक कहे उस पर वो अमल करने लगे तो अपनी मुख्तसर सी ज़िंदगी में वो जल्दी फ़ैसला कर लेगा, उसे रास्ता जल्दी मिल जाएगा। वरना बाल सफ़ेद हो जाएंगे, कमर टेढ़ी हो जाएगी, उसे कभी रास्ता हक का नसीब नहीं हो सकता, क्योंकि वो ख्वाबों की, ख्यालों की, नारों की, खुशामद की दुनिया में ज़िंदा है। अपने अंदर झांक कर मुलाहज़ा फरमाएं कि हमारा दिल क्या आवाज़ देता है, हमारा ज़मीर क्या पुकारता है, हमारे अंदर से क्या आवाज़ें आती हैं। छोटा सा दीन का तालिब इल्म हूँ तो बहुत सारे लोग मसाइल शरइया पूछते हैं और फिर वो जब सवाल पूछ लेते हैं तो पूछने के बाद वो ये भी बताते हैं कि मैंने फ़लाँ से भी पूछा है, फ़लाँ से भी पूछा है और फिर आपसे भी पूछा है। तज्ज़िया है मेरा छोटा सा, मैं ये समझता हूँ कि जो लोग बहुत सारे लोगों से सवाल पूछते हैं वो दरअसल गुंजाइश लेना चाहते हैं। उनकी ख्वाहिश होती है कि मुझे कहीं से कोई गुंजाइश मिले। कसरत सवालात का माना ये है कि मैं अपने लिए कोई गुंजाइश चाहता हूँ। जो लोग ज़्यादा सवाल सहाबा किराम अलैहिम रिदवान के कुरान पाक में कुल 14 सवाल हैं जो उन्होंने नबी पाक से किए। उन्हें कसरत सवाल नहीं किए, अमल किया है। उन लोगों ने कोई हीला तराश के, कोई बहाना घड़ के, हमारे पास बहुत से बहाने हैं, बच्चे छोटे हैं ये भी एक बहाना है, और बच्चे जवान हो गए हैं, शादियां करनी हैं ये भी एक बहाना है, और अभी उम्र जवानी की है, अभी देखा ही क्या है, ये भी एक बहाना है, और अब बूढ़ा हो गया हूँ, अब मुझसे कुछ होता नहीं है तो ये भी एक बहाना। मेरे अजीज़, अपने ज़मीर की आवाज़ सुने। अगर आप ज़मीर के कैदी बन के जिएंगे तो आपका चलता फिरता वजूद एक लाश बन जाएगा। बहुत सारे लोग बहुत ज़्यादा बोलते हैं, बहुत ज़्यादा सोचते हैं, बहुत ज़्यादा गिरते हैं, बार बार उठते हैं, संभला नहीं जाता। क्यों? दो कश्तियों के मुसाफिर हैं। अंदर से आवाज़ें कुछ आ रही हैं और रास्ता कुछ और है। दिल इधर जाने को कर रहा है और जिस्म को खींच के इधर लेकर के जा रहे हैं। दो कश्तियों के मुसाफिर हैं। बार बार परेशानी होती है, आजमाइश होती है, गिरते हैं, पड़ते हैं, उठा नहीं जाता। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम ने हमें वजाहत करके बता दिया। हज़रत वाबसा रदी अल्लाह ताला, सहाबी का नाम देखे कितना खूबसूरत, हमें नाम ही नहीं मिलते बच्चों के नाम रखने के लिए। हज़रत वाबसा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते मैं घर में था तो मैं सोचने लगा। ये नहीं फरमाते कि मैं बोलने लगा, ये मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल की हदीस है। फरमाते मैं सोचने लगा, मैं सोचने लगा कि ये नेकी आखिर होती क्या है और ये शर और बदी आखिर कहते किसको हैं। फरमाते जब मैं सोचने लगा तो फिर मेरे अंदर से आवाज़ आई कि तू क्यों सोचता है, तेरे सामने दरिया बह रहा है, जा जाके मदीने वाले महबूब से पूछ ले। और ये लफ्ज़ मैंने ज़ुबान से नहीं अदा किए, मेरे दिल में थे। मैं मस्जिद नबी शरीफ का कसद करके, हुजूर की बारगाह का कसद करके सरकार के हुजूर हाजिर हुआ तो मस्जिद सहाबा से खचा खच भरी हुई थी। फरमाते मैं, चूँकि हुक्म यही है कि जिसको जहाँ जगह मिले, जो पहले आए वो आगे बैठे, जो बाद में आए वो पीछे बैठे। वो कहते मैं पीछे बैठ गया। अब कुर्बान जाऊँ महबूब के इल्म शरीफ पर। हुजूर फरमाने लगे उदनु मिन्नी या वाबसा, वाबसा तू ज़रा आगे नहीं आ जाता। कहते मैं आके 7वीं सफ़ में बैठ गया तो हुजूर ने फिर फरमाया उदनु मिन्नी या वाबसा, और यार ज़रा और करीब आ जा। मैं 3री सफ़ में आ गया तो फरमाया उदनु मिन्नी या वाबसा,
حافظہ نیڑے آ جائے یار، اور کہتے میں اتنا قریب آیا کہ محبوب کے مقدس گھٹنوں سے میرے گھٹنے مس ہونے لگ گئے، اتنا قرب کریم نصیب ہوا کہ میں اپنے مقدر پہ ناز کرنے لگا۔ دائیں بائیں والے لوگ مجھے رشک سے دیکھنے لگے کہ دیکھو کہاں باب صاحب بیٹھ گئے، کہاں اسے جگہ نصیب ہو گئی۔ فرماتے ہیں کہ میرے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نا بغیر میرے کچھ کہے ہی فرمایا بتاؤ کیا پوچھنے آئے تھے؟ کہتے میں ابھی پوچھنے لگا تو فرمایا چل تو ٹھہر جا، میں بتاتا ہوں تو کیا پوچھنے آیا تھا۔ بتاؤں عرض کی حضور آپ بتا دیں تو کمال ہو جائے۔ تو حضور نے فرمایا تو سوچ کے آیا تھا، سوچ کے آیا تھا کہ میں پوچھوں گا نیکی کیا ہوتی ہے اور شر کیا ہوتا ہے، سوچ کے آیا تھا۔ جناب واپسہ کہتے میں رو پڑا، میں نے کہا حضور بالکل اسی طرح ہی ہے۔ تو حضور علیہ السلام نے نا میرے دل پر ہاتھ مارا اور کریم رسول فرمانے لگے سوال میں نے بتا دیے، اور اب اس طرح کر کے جواب مجھ سے نہ پوچھ، اپنے دل سے پوچھ لے، میں نے تیرے دل کو گویا دین کا عالم بنا دیا ہے، پوچھ اپنے دل سے۔ اور پھر نبی پاک علیہ السلام نے مجھ سے پوچھا بتا اندر سے آواز کیا آئی ہے، کیا آواز آئی؟ تو میں نے عرض کی یا رسول اللہ میرے اندر سے آواز آتی ہے کہ جس پہ دل جم جائے، سکون ہو جائے، وہ نیکی ہوتی ہے، اور جو سینے میں کھٹکتی رہے، شک رہے، وہ بدی ہے۔ جو کر کے سکون ہو کہ نہیں میں نے کوئی اچھا کام کیا، یہ نیکی ہے، اور جو کر کے بے سکونی ہو کہ کسی کو پتہ نہ چل جائے، وہ بدی ہے، وہ نقصان ہے، وہ شر ہے۔ یہ خاصیت اللہ نے ہر بندے میں پیدا کر دی۔ جو کام کر کے آپ کو سکون ملتا ہے، کلیجہ ٹھنڈا ہوتا ہے، آنکھوں کو راحت ہوتی ہے، دل کو سکون ہو، یار میں نے الحمدللہ کو نیکی کا کام کیا، وہ نیکی ہے۔ اس کے لیے تفصیلات میں جانے کی اور 15 مفتیوں سے فتویٰ لینے کی کیا بات۔ ہم رعایت چاہتے ہیں، رعایت۔ انشورنس کرا لی ہے، بینک سے کاروبار شروع کر لیا ہے، سود کا کام شروع ہو گیا ہے، اب اس مولوی سے بھی پوچھا، اس مولوی سے بھی پوچھا، اب اس سے بھی پوچھا، اب اس سے بھی پوچھا، اب آگے کہنے لگے پیر صاحب 3 مولوی تو کہہ رہے تھے جائز ہے، تو 5 کہہ رہے تھے ناجائز ہے، تو یہ مولوی الجھتے کیوں ہیں؟ تو میں نے کہا تو مولوی کو چھوڑنا تو اپنے دل سے پوچھ، وہ کیا کہتا ہے۔ اگر وہ تجھے کہتا ہے کہ ٹھیک ہے، مجھے ایک دوست نے کہا کہ آدھے کہہ رہے تھے جائز ہے، میں نے کہا علماء کا اختلاف ہو جاتا ہے، اختلاف رحمت ہے، کوئی مسئلہ نہیں، پر میرے نبی پاک علیہ السلام کی ایک حدیث ہے بخاری میں، حضور نے فرمایا ایک حلال ہے وہ بھی واضح ہے، ایک حرام ہے وہ بھی واضح ہے، ایک میں شک ہے کہ پتہ نہیں جائز ہے کہ پتہ نہیں ناجائز ہے، میرے رسول فرمانے لگے تم نے شک والی چیز سے بھی بچ کے رہنا ہے۔ تو جب کہیں اختلاف ہوتا ہے تو شک تو آ جاتا ہے نا، تو شک سے بھی بچیں، اپنے دل کو مطمئن کریں۔ لیکن ہم بہت ساری جگہوں پہ جاتے ہیں گنجائش لینے، 3 طلاقیں دے دیں، پھر فتویٰ بھی لے لیا کہیں سے، کوئی کہانی سنا کے فتویٰ بھی لے لیا کہ رکھ سکتا ہے، دے بھی لیں 3 طلاقیں۔ لیکن میں نے ایسے لوگوں کو پاگلوں کی طرح باتیں کرتے دیکھا، کیونکہ اندر جرم ہوتا ہے، گناہ ہوتا ہے، اپنے آپ کو مطمئن نہیں کر پاتے، پھر ادھر جاتے ہیں ادھر جاتے ہیں، اس سے سوال پوچھتے ہیں، کوئی تسلی لینے کی کوشش کرتے ہیں، نہ میرے بھائی ایسے تھوڑی کام چلے گا، تیرا دل مفتی ہے، تیرے اندر اللہ نے ایک ضمیر بٹھایا ہے، اس سے پوچھ۔ قرآن پاک نے ایک لفظ استعمال کیا جس کا نام ہے شاکلہ، قل کل یعمل علی شاکلۃ، یہ شاکلہ خول کو کہتے ہیں، خول چڑھا لیتے ہیں لوگ، برادری کا بھی خول ہوتا ہے، ضمیر کہتا ہے مان جا، پر میری برادری کیا کہے گی، دولت کا بھی خول ہوتا ہے، ضمیر کہتا ہے جھک جا، پر میری دولت ہے، میں اتنا مالدار ہوں، میرا قبیلہ ہے، یہ خول ہے، نہیں توڑ پاتے لوگ، ضمیر کو دباتے رہتے ہیں، پریشان رہتے ہیں، تکلیف میں رہتے ہیں۔ یقین کریں نیند نہیں آتی لوگوں کو، لوگ مرضی کی روٹی کھاتے ہیں، مرضی کا کھانا پیٹ بھر کے کھایا، بستر اس طرح ہے جس طرح معاذ اللہ سمجھتے ہیں کہ جنت کی طرح میں نے اپنے ڈرائنگ روم میں سارا کچھ اکٹھا کر لیا ہے، کبھی تکیہ منہ کے اوپر اور کبھی تکیہ منہ کے نیچے، کوئی آواز نہ نکالے خبردار۔ لیکن سنگیو یاد رکھنا، نیند روٹی سے، سکون سے، بیڈ سے نہیں آتی، نیند تو اس کے فضل سے آتی، وہ نہیں آ رہی، کیا کریں، روتے ہیں، سسکتے۔ میں ایسے 20 لوگوں کو جانتا ہوں جو آ کے کہتے ہیں حضرت جی دعا کر دو، گھر میں دل نہیں لگتا،
کبھی اندر ہوں کبھی باہر ہوں، کبھی بھاگ کے جاتا ہوں کبھی واپس آتا ہوں۔ بہت سارے لوگ ہیں جن کی زندگی بیت گئی، فیصلہ ہی نہیں کر پائے، رستے پہ نہیں چل سکے، ادھر جانا تھا کہ ادھر جانا تھا، رب رب کر دے بڈھڑے ہو گئے، ملا پنڈت سارے رب دا کھوج کھرا نہ لبھا، سجدے کر کر ہارے۔ رب تے تیرے اندر وسدا ہے تے وچ قرآن اشارے، پر بلے شاہ رب انہوں ملنا ہی جیڑا یار تو تن من وارے۔